अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को, नाना जी की खौफनाक कहानियों को बहुत ज़्यादा पसंद भी करते होंगे। आज आपके साथ नाना जी की एक और बहुत ही ज़्यादा ड्रावनी कहानी शेयर करना चाहती हूँ। जुल्फ़कार कहते हैं कि नाना जी ने एक दफ़ा बताया शाह साहब के पास कुछ लोग आए। वो लोग कोट मोमन वाली साइड पर एक गांव था, उस तरफ से आए थे और उन लोगों का खौफ से बहुत बुरा हाल भी था। उनमें एक नौजवान लड़का था जिसके हाथ के ऊपर काले रंग की पट्टी बांधी हुई थी और वो बार बार उस पट्टी को कभी अपनी आंखों पर लगाता और कभी अपने माथे पर लगाता। ये चीज़ मैंने भी 3-4 बार देखी। शाह साहब ने कहा कि आप लोग किस सिलसिले में आए हैं, अपना मसला बताएं। तो उन लोगों का ये कहना था कि हम लोगों का जो गांव है, हम लोगों के एक गांव में हम लोगों के एक रिश्तेदार हैं, उनका एक पुराना मकान था। मकान बड़ा था लेकिन वो लोग उस मकान में रहते नहीं थे। उन लोगों ने वो घर खाली कर दिया और गांव में अपने ही डेरे के पास अपना एक नया घर बना लिया, क्योंकि उनके डेरे में और उस घर में काफ़ी ज़्यादा फासला था। तो वो अपने माल मवेशी और ज़मीनों का काम करने में उनको बड़ी परेशानी होती थी। तो उन लोगों ने वो घर बंद कर दिया। वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वो अपनी गंदुम रख लेते थे, या कभी होता था तो कोई अनाज जो फसल बनाते थे वो वहाँ पर रख लिया करते थे कि घर में भी हिस्सा रहे और आना जाना भी लगा रहे और गांव वालों को भी पता हो कि ये घर अभी भी उनके पास ही है। जब से वो घर खाली हुआ, उस घर पर अजीबोगरीब वाक़यात होना शुरू हो गए। जब घर उन लोगों ने बना लिया, वो वहाँ पर चले गए। तकरीबन 1-1.5 माह के बाद ये लड़का, उनका बेटा, साथ ही था। इसका नाम इम्तियाज़ है। इम्तियाज़ जब अपने घर आया, ये कहता है कि रात का वक्त था, मुझे घर से कुछ सामान चाहिए था। एक कमरे में अभी भी सामान पड़ा था। तो मैं अपने नए घर से निकला और पुराने घर की तरफ आया। जैसे मैंने घर का दरवाज़ा खोला, मैं अंदर दाखिल हुआ तो उस कमरे से सामान निकाल रहा था, तो जबकि मुझे दूसरे कमरे की खिड़की पर दस्तक सुनाई दी। जो कमरे हम लोगों ने बंद किए हुए थे, उसके दरवाजे पर और खिड़की पर दस्तक सुनाई दी। तो मैंने पूछा कौन है वहाँ पर। जैसे मैं कमरे से बाहर निकला तो मैं क्या देखता हूँ कि सामने एक औरत खड़ी है काले लिबास में। उस औरत का चेहरा बहुत डरावना था। एकदम से मैं चीखा और उसी कमरे में वापस जाकर मैंने दरवाज़ा बंद कर लिया। खौफ से मेरा बुरा हाल था। बाहर सहन में दरख्त के नीचे जो चारपाई थी, ऐसा लगा उसने चारपाई को घसीटा है। मैं अल्लाह अकबर करने लग गया। मेरा खौफ से बुरा हाल था। तो यहाँ से बाहर कैसे निकलूंगा। मैंने बुलंद आवाज़ में आयतल कुर्सी पढ़ी। दरवाज़ा एकदम से फिर बंद हुआ। ऐसा लगा जैसे वो जिस कमरे से आई थी वहीं वापस चली गई। आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था। हाँ, अम्मी अब्बू ये ज़रूर बताते थे कि ये जो दरख्त है, इस दरख्त पर जिन्नात के असरात हैं और रात को इस दरख्त के नीचे मत बैठा करो। लेकिन वो इस तरह से वाज़ेह हो जाएगी ये मैंने कभी नहीं सोचा था। मैं जल्दी से उस कमरे से बाहर निकला और वहाँ से भाग गया। घर जाकर मैंने ये बात सबको बताई। अम्मी अब्बू भी बहुत परेशान हो गए। अब्बू ने कहा कि मैं सुबह जाकर देखता हूँ। अगले दिन अब्बू घर पर आए। अब्बू ने घर का सारा सामान देखा, पूरे घर का जायज़ा लिया, जिस कमरे में उस मखलूक का बसेरा था। जैसे अब्बू ने उस कमरे का दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, अंदर से दरवाज़ा बंद था, जबकि बाहर ही पुराने ज़माने की जो एक कुंडी होती है वो लगी हुई थी। अब्बू ने बहुत कोशिश की कि मैं दरवाज़ा खोल सकूं। ऐसा लग रहा था कि कोई भारी भरकम चीज़ दरवाजे के आगे है। अब्बू ने जब खिड़की खोली तो सर आगे करके दरवाजे से झांक कर देखना चाहा तो कुछ भी नहीं था। कमरा बिल्कुल खाली था। लेकिन अब्बू कहते हैं मुझे एकदम से महसूस हुआ जैसे कोने में कोई खड़ा है। अब्बू डर के पीछे हट गए। अब्बू ने दरवाज़ा खोलने की हिम्मत नहीं की। अब्बू वहीं से वापस आ गए और अब्बू ने कहा कि मामलात कुछ और है। उसके बाद फिर खौफ तारी हो गया। अब्बू ने गांव के एक बुजुर्ग थे, उनसे बात की। उन्होंने कहा कि घर को बिल्कुल खाली मत छोड़ो, वीरान मत छोड़ो, घर में भी रहना शुरू करो, वरना वहाँ पर जो असरात हैं वो पूरे घर पर काबिज हो जाएंगे। उन्होंने जब ये बात सुनी, अब्बू ने कहा कि ठीक है, हम लोग कुछ अरसे के लिए उस घर में चले जाते हैं, क्योंकि वो भी घर हमारा था, हम उसको ऐसे छोड़ नहीं सकते थे और वो बिल्कुल आबादी में था।
गांव के लोग भी यही तकाजा कर रहे थे कि आप लोग इस घर में भी वापस आए। अब्बू ने कहा कि मैं जो नया घर है मैं वहाँ पर चला जाया करूँगा दिन के टाइम, और सोने के लिए हम लोग इसी घर में आ जाएंगे। दोबारा से सामान उठाया और पुराने मकान में आ गए। जब उस घर में आए, वहाँ पर रहना शुरू किया, उस कमरे से थोड़ी बहुत आवाज़ें आती थी, वो भी कुछ आना बंद हो गई। एक शाम की बात है, अम्मी खाना बना रही थी किचन में बैठ के। किचन जैसे गर्मी का मौसम होता था तो वो खुला किचन था मट्टी का, तो वहीं बैठकर खाना बना रही थी। तो अम्मी कहती है कि एकदम से मुझे लगा कि जैसे उस कमरे की खिड़की किसी ने खोली है। अम्मी थोड़ी सी डर गई। अम्मी ने अब्बू को आवाज़ दी। अब्बू उसी टाइम घर आए थे। अब्बू बाहर आए। अब्बू ने बुलंद आवाज़ में कहा कि जो कुछ भी है हमें तंग मत करो, हमने भी यहाँ पर रहना है, ये हमारा घर है। अब्बू ने जब ये कहा तो ऐसा लगा कमरे में कोई चीज़ गिरी है, एक आवाज़ आई। अब्बू फौरन से वापस आ गए। अब्बू ने कहा कि मुझे लगता है ये मखलूक हावी हो गई है हमारे घर पे। उसके बाद हम लोग जब भी बाहर सहन में चारपाइयाँ बिछा कर सोते थे, उस कमरे को हमने खोला ही नहीं, उसकी तरफ गए ही नहीं। वो कमरा शुरू में भी बंद ही रहता था। उस कमरे में ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग जानवरों का चारा रख दिया करते थे। वो भी अक्सर उस कमरे से खटपट की आवाज़ें आती थी, तो उधर सोने का तो सवाल ही नहीं था उठता। मिट्टी का एक पुराना सा कमरा था जहाँ पर उसका मेन बसेरा था। हमारे घर के बाहर एक दरख्त लगा हुआ था। देखते देखते वो दरख्त सूख गया, उसके सारे पत्ते झड़ गए और वो एक बंजर दरख्त बन गया, जबकि उसकी छाँव इतनी घनी होती थी कि वहाँ से गुजरने वाले लोग भी हमारे दरख्त की छाँव में बैठा करते थे। गर्मियों में हम लोग बाहर ही बैठते थे चारपाइयाँ बिछाकर। देखते देखते वो दरख्त सूख गया। आधी रात का टाइम हुआ, हम लोग सोए हुए थे, तो हम लोगों को अपने घर के बाहर से ऐसा लगा कोई आवाज़ें दे रहा है। कोई बूढ़ी औरत है और वो हमें आवाज़ें दे रही है। कभी मेरा नाम लेती है इम्तियाज़, कभी अब्बू का नाम लेती है रहमदीन बाहर आओ, कभी अम्मी का नाम लेती है सुगरा तुम भी बाहर आओ, मेरी अम्मी का नाम सुगरा है, उनको भी आवाज़ें देती थी। हम लोगों के तो रोंगटे खड़े हो गए। हम लोगों ने जब दरवाजे के एक छेद में से देखना चाहा तो बाहर एक बूढ़ी सैफ औरत उसी दरख्त के नीचे बैठी थी और साए में उसका चेहरा बहुत भयानक लग रहा था। हाथ बहुत अजीब थे और बाहर रोशनी भी थी। अम्मी ने कहा कि बाहर नहीं जाना, ना ही दरवाज़ा खोलना है, ये जो भी मखलूक है ये हमें बहुत ज़्यादा डरा रही है। अब ये मामूल बन गया, जैसे रात होती थी वो हम सबको पुकारने लग जाती थी, सबके नाम लेने लग जाती थी। हम लोगों पर इतना खौफ तारी हुआ कि हमने वो घर छोड़ दिया। उसकी वजह से हमारा पूरा घर वीरान हो गया। अब हम लोग आपके पास आए हैं। अब गांव के लोग कहते हैं कि जब हम लोग आपके घर के करीब से गुजरते हैं हमें एक भयानक चेहरे वाली बूढ़ी औरत बैठी हुई नजर आती है। घर के बाहर दूर से ही नजर आ जाती है, करीब जाते हैं तो गायब हो जाती है। दूर गली के कोने पर खड़ी होकर देखो तो बाहर बैठी होती है। और जब उस दरख्त के पास से गुजरो, घर के पास से गुजरो, तो पीछे से कोई नाम लेकर पुकारता है और फिर खौफनाक कहका सुनाई देता है, हमारी मदद करें। इस तरह से हमारा पूरा गांव खौफ में मुब्तला हो गया और वो घर चुड़ैल वाले घर के नाम से मशहूर हो गया, जिन्नात वाले घर के नाम से मशहूर हो गया। शाह साहब ने उनकी सारी बातें सुनी। शाह साहब ने आंखें बंद करके पढ़ाई की। पढ़ाई के बाद शाह साहब ने जब वहाँ पर ध्यान लगाया तो उनका ये कहना था कि वहाँ पर एक पिछल पैरी का बसेरा है। वो पिछल पैरी पहले उस कमरे में ही रहती थी जिस कमरे में तुम लोग जानवरों का चारा वगैरह रखते थे। वहाँ पर उसका बसेरा था, लेकिन घर को वीरान करने के बाद जब तुम लोगों ने उस घर में से पुराने पाक उठा लिया, वहाँ पर नमाज पढ़ना बंद हो गई, तुम लोगों की चहल पहल बंद हो गई, इंसान वहाँ से चला गया, अल्लाह और उसके प्यारे हबीब का नाम लेना बंद हो गया। वो घर तकरीबन 1.5-2 माह तक बंद रहा। जब तुम लोग नए मकान में शिफ्ट हुए, 41 दिन से ज़्यादा बंद रहने की वजह से वो चुड़ैल ज़ाहिर हो गई, क्योंकि घर बिल्कुल वीरान कर गए थे तुम लोग। और उसके बाद घर में अंधेरा भी था, कोई लाइट भी नहीं चला करके, इसलिए वो मखलूक ज़ाहिर हो गई और उसने अपना बसेरा कर लिया। मेन मस्कन उसका वही कमरा है, लेकिन जो दरख्त उसने बंजर किया है उस दरख्त के ऊपर भी वो रहती है। ये मखलूक़ात ज़्यादातर दरख्तों पर ही अपना बसेरा करती हैं और वहीं पर रहती हैं, इसीलिए उसने तुमसे अपना आप जाहिर किया और तुम लोगों को वहाँ से निकाल दिया। अगर तुम लोग वहाँ से ना निकलते और वह मुसलसल 11 दिन तुम लोगों के नाम पुकारती तो 12वें दिन तुम सबकी पुरसरार तौर पर मौत भी हो जानी थी, क्योंकि कहते ये हैं
کہ جب یہ جنات، یہ مخلوقات، یہ پچھل پیری کسی کا نام پکارنے لگ جائے، کسی کو آوازیں دینے لگ جائے تو اس کی جان لے لیتی ہے۔ اچھا کیا وہ گھر تم لوگ چھوڑ کر نکل گئے۔ اب رہی بات ان لوگوں کی، یہ لوگ وہاں سے گزر نہیں سکتے، ان لوگوں کو وہ آواز دیتی ہے اور ظاہر بھی ہوتی ہے اسی بنجر درخت کے نیچے۔ ایک تو وہ گھر پرانا بہت ہے، وہ سیدھا بہت ہے، اس گھر پر کبھی نہ کسی نے کوئی وار بھی کیا تھا۔ شاید جنات وہاں پر پہلے سے تھے یا بعد میں کسی نے کوئی جادو وغیرہ کیا ہو۔ تو وہ امتیاز لڑکا بولا، میرے والد صاحب پر جوانی میں جادو ہوا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ میرے پر جنات پھینکے گئے تھے اور وہ مرتے مرتے بچے تھے۔ ایک بزرگ نے ان کا علاج تو کیا تھا، لیکن اس کے بعد ان بزرگ نے یہ کہا تھا کہ اس کمرے میں نہیں جانا، اس کمرے میں جنات کا بسیرا ہے۔ تب سے وہ کمرہ بند ہی ہے۔ کبھی ہوتا تھا تو کوئی جیسے امی جا کر وہاں پر چارہ وغیرہ پھینک دیتی تھیں، پھر وہاں سے نکال دیتی تھی، ابو کم ہی جاتے تھے اس کمرے میں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ یہ وہی اثرات ہیں جو مارنے کے ہی تھے۔ تب تو وہ اپنا کام پورا نہیں کر سکی، لیکن گھر ویران ہونے کے بعد اس نے اپنا آپ ظاہر کر دیا۔ اس گھر میں کیا کبھی آپ لوگوں نے کوئی جانور یا کوئی جیسے مرغیاں، بکریاں ایسی چیزیں رکھی ہیں؟ اس لڑکے کا یہ کہنا تھا، مجھے بہت شوق تھا مرغیاں رکھنے کا، میں نے مرغیاں رکھی تھی، ساری مر جاتی تھیں۔ اس کے بعد میں نے کبوتر رکھے، میرے کبوتر بھی مر جاتے تھے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ یہی نشانی ہوتی ہے کہ یہ مخلوقات ان کو بھی جان سے مار دیتے ہیں۔ اب تم لوگوں نے ایک کام کرنا ہے، وہ جو بنجر درخت ہے اس کی جڑ میں یہ تعویذ لگا دو، وہ مخلوق گھر سے باہر نہیں نکل سکے گی۔ اس گھر کو مکمل طور پر بند کر دو، اس گھر میں ہی اس کو قید کرنا پڑے گا، کیونکہ اگر اس کو وہاں سے نکالا تو وہ کسی اور گھر میں بھی بسیرا کر سکتی ہے۔ جس درخت کو اس نے بنجر کیا ہے اس کی جڑ میں یہ ایک تعویذ لگانا ہوگا۔ اس کے بعد جو گھر کا دروازہ ہے جہاں سے اندر داخل ہوتے ہیں، اس دروازے کے اوپر بھی حصار کے کیل لگانے ہوں گے، تب جا کر اس مخلوق سے جان چھوٹے گی اور وہ اس گھر میں ہمیشہ کے لیے قید ہو جائے گی۔ لیکن یہ عمل کرنے سے پہلے میں تم لوگوں کو حفاظت کے تعویذ دوں گا، تم سب گھر والوں نے وہ گلے میں پہن لینے ہیں۔ اس کے بعد تم لوگوں نے اس گھر سے اپنا سارا سامان نکال لینا ہے، اس گھر میں کوئی بھی اپنا سامان نہیں چھوڑنا۔ اس کے بعد اس گھر کو بند کر دینا۔ وہ جو کمرہ ہے جس میں وہ مخلوق رہتی ہے اس کمرے سے کچھ بھی نہیں نکالنا، اگر کوئی چارہ یا جانوروں کا بھی کوئی وہاں پر سامان ہے وہ بھی نہیں نکالنا، وہیں پر ہے۔ اس کمرے کے دروازے کے اوپر بھی یہ تعویذ لگا دینا ہے اور پھر وہاں سے نکل آنا ہے۔ اس کے بعد میرے پاس آ کر مجھے بتا دینا۔ ان لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ شاہ صاحب نے ان کو وہ تعویذ تیار کر کے دے دیے۔ وہ لوگ چلے گئے۔ تقریباً 4-5 دن کے بعد وہ لوگ واپس آئے۔ ان لوگوں نے حفاظت کے تعویذ پہنے ہوئے تھے۔ آج اس لڑکے کے ساتھ اس کے والدین بھی تھے۔ ان لوگوں نے کچھ مزید واقعات بتائے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم لوگوں کی جب سے شادی ہوئی ہم لوگ اسی گھر میں آئے تھے، اس سے پہلے بھی وہ جو آدمی تھا رحم دین جس کا وہ گھر تھا، وہ کہتا ہے کہ اس سے پہلے بھی میں اس حویلی میں آتا جاتا تھا جب میرے والد صاحب زندہ تھے۔ تب ہماری یہ حویلی بالکل نئی تھی اور اس کی پچھلی طرف ہم لوگوں کے گھر ہوتے تھے۔ وہ گھر بھی ہم نے بعد میں گرا دیے کیونکہ اسی حویلی میں ہم لوگ آ گئے تھے۔ یہیں پر میرے اوپر بھی وار ہوئے تھے۔ یہاں پر مجھے ایک عورت نظر آتی تھی، جو عورت میرے پاس کھڑی ہو کر تعویذات جلاتی تھی۔ پہلے مجھے یہ خواب آتا تھا، جب میری آنکھ کھلتی تھی تو وہ مجھے پاس کھڑی نظر آتی تھی۔ پھر میں بہت بیمار رہنے لگ گیا۔ پھر ایک بزرگ کے پاس میرے والد صاحب مجھے لے کر گئے، انہوں نے میرا علاج کیا، یہاں تک کہ انہوں نے کہا کہ جس کمرے میں یہ لیٹتا ہے اس کمرے میں نہیں سونا، وہاں پر وہ رہتی ہے۔ وہیں پر اس کو پھینکا گیا، وہیں پر اس کو بھیجا گیا۔ پھر اس کمرے میں نے تو جانا بند کر دیا، لیکن ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مکمل طور پر اس کمرے کو ویران نہیں کرنا، تھوڑا بہت کوئی گھر کا فرد اندر آتا جاتا رہے۔ پھر اس وقت میرے ابو میری امی وہاں پر چارہ وغیرہ رکھتے تھے جانوروں کا۔ پھر ان کے بعد پھر میری بیوی نے رکھنا شروع کر دیا۔ میں پھر بھی نہیں تھا چاہتا، لیکن وہ گزرتا گیا۔ اللہ نے ہمیں اولاد دے دی۔ میرا بیٹا بھی ہے، یہ چھوٹا، یہ بھی اکثر اس کمرے کے پاس بیٹھ کر کھیلتا رہتا تھا، ہم اس کو اٹھا لیتے تھے۔ لیکن اب آ کر یہ معاملات بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں۔ ہم لوگوں کو شروع میں اس کمرے سے رونے کی آوازیں بھی آتی تھیں، لیکن ہم لوگ صحن میں بیٹھ کر قرآن پاک پڑھتے تھے، نماز پڑھتے تھے، پھر آوازیں بند ہو جاتی تھی۔
لیکن یہ معاملات زیادہ تب شروع ہوئے جب ہم لوگوں نے اس گھر کو مکمل طور پر بند کر دیا۔ اب آپ کی ہدایت کے مطابق ہم لوگ وہاں پر گئے ہیں، ہم نے اپنا سارا سامان نکال لیا ہے، لیکن ہم لوگوں کے ذہن میں اس درخت کے نیچے جو چارپائی بچھی ہوئی تھی، جب ہم لوگ اس چارپائی کو اٹھا رہے تھے، خالی چارپائی کو، میں بہت زیادہ وزن بھی اٹھا لیتا ہوں لیکن میں اس چارپائی کو ہلا بھی نہیں سکتا تھا۔ میرا بیٹا آیا، ہم دونوں اس چارپائی کو نہیں تھے اٹھا سکتے۔ ایسے لگ رہا تھا اس چارپائی کے اوپر کوئی بہت بھاری بھرکم اندیکھا وجود بیٹھا ہوا ہے۔ ہم لوگوں نے بہت کوشش کی، ہم اس چارپائی کو نہیں نکال سکے۔ اب آپ ہمیں بتائیں ہم لوگ کیا کریں؟ وہ چارپائی ہم لوگ وہاں سے ہلا بھی نہیں سکتے۔ ہم لوگوں نے گاؤں کے بھی 2-3 لوگوں کو بلایا لیکن وہ بھی چارپائی نہیں اٹھا پا رہے۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ چارپائی اتنی وزنی ہے کہ اس کے اوپر جیسے منوں کے حساب سے وزن ہے۔ اب ہم لوگ کیا کریں؟ شاہ صاحب نے کہا کہ رہنے دو، اس کو وہیں پر رہنے دو، اس کے اوپر وہ مخلوق خود بیٹھتی ہے، اس کے بچے بیٹھتے ہیں۔ اچھا ہی ہوا ہے جو تم لوگوں نے اس کو نہیں نکالا، پتہ نہیں شاید نکالتے تو کوئی نقصان ہو جاتا۔ باقی کا کوئی سامان وہاں چھوڑنا نہیں تھا۔ ان لوگوں نے کہا ہم نے باقی کوئی سامان نہیں چھوڑا۔ اس دروازے پر بھی تعویذ لگا دی ہے، اس درخت کی جڑ میں بھی تعویذ لگا دی ہے، اور اس کے بعد جب ہم لوگ اس درخت کی جڑ میں تعویذ لگا رہے تھے تو جب اس کی کھدائی کی تو اس میں سے سوکھی ہڈیاں نکلی ہیں۔ یہ وہ ہڈیاں ہیں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ جانوروں کی ہڈیاں لے کر تمہارے اوپر کالا علم کیا گیا تھا، اور یہ تعویذ تب کی اس درخت کی جڑ میں ہے جب تمہارے اوپر وار ہوا تھا۔ اچھا ہوا یہ بھی نکل آئے۔ پھر شاہ صاحب نے ان پر پڑھائی کی اور کہا کہ اس کو بہتے پانی میں بہا دینا اور پیچھے پلٹ کر بالکل بھی مت دیکھنا۔ اس کے بعد وہ لوگ وہاں سے چلے گئے۔ کچھ عرصے کے بعد وہ لوگ پھر آئے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم تو اب اس مکان کی طرف نہیں جاتے، لیکن ابھی بھی اس کے ذہن میں رات کے وقت روشنی ہوتی ہے۔ آس پاس کے لوگ بتاتے ہیں اس کے ذہن میں روشنی جلتی ہے اور ایسے لگتا ہے کہ اس چارپائی کو کوئی گھسیٹتا ہے، اس پر کوئی بیٹھتا ہے۔ اس گھر کے اندر سے رات کے وقت کبھی کبھار آوازیں آتی ہیں، لیکن جب باہر بیٹھ کر وہ پکارتی تھی لوگوں کو، وہ اب نہیں ہوتا اور نہ ہی وہ دکھائی دیتی ہے، لیکن گھر کے اندر اس کی موجودگی ہے۔ تو اس کا کوئی ڈر آس پاس کی آبادی کو تو نہیں ہے؟ شاہ صاحب نے کہا کہ نہیں، اب اس گھر میں قید ہو گئی ہے، اس گھر میں ہی وہ رہے گی۔ اس گھر کا دروازہ کھولنے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے، نہ ہی اس گھر کے اندر کوئی جائے۔ چاہے وہ چارپائی گھسیٹتی ہے، وہاں پر روشنی ہوتی ہے، ایون کہ وہاں پر جو درخت ہے اس کے اوپر بھی کوئی آگ وغیرہ لگتی ہے تو کوئی نہ جائے، بس اس کو وہاں پر رہنے دے۔ کچھ عرصہ وہ بہت اپنا آپ ظاہر کرے گی، اس کے بعد وہ بالکل اس کمرے کی حد تک قید ہو جائے گی۔ پھر وہ لوگ وہاں سے چلے گئے۔ نانا جی بتاتے ہیں شاہ صاحب کے پاس گاؤں کے بہت سے ایسے قصے آتے تھے، ایسے بہت سے لوگ آتے تھے جن کے گھروں میں یہ معاملات ہوتے تھے۔ وہاں پر اکثر جنات، بھوت پریت، چڑیلیں آفتیں بسیرا کر لیتی تھیں۔ ایک تو وہاں پر قدیم پرانے درخت ہوتے ہیں، ان درختوں کے اوپر بھی بہت آسیب ہوتا ہے، اور پھر بعض اوقات مٹی کے جو گھر گاؤں میں بنائے جاتے ہیں بہت سے درختوں کو کاٹ کر لوگ بنا دیتے ہیں، اس وجہ سے بھی وہاں پر اثرات ہو جاتے ہیں۔ تو یہ نانا جی نے ہمیں کہانی سنائی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ ذوالفقار آپ کا۔ اس میں یہ بات ٹھیک ہے کہ گاؤں میں زیادہ تر ان مخلوقات کا بسیرا ہوتا ہی اس وجہ سے ہے کہ وہاں پر بہت بڑے بڑے جیسے حویلی نما مکان ہوتے ہیں، پھر لوگوں کو عادت ہوتی ہے وہ جلدی جیسے گھروں کے اندر چلے جاتے ہیں۔ بہت سے گاؤں کی سٹوریز میرے پاس ہیں اور جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، آپ لوگوں نے بھی سنی ہے۔ تو جو لوگ گاؤں میں رہتے ہیں وہ بہتر ان چیزوں کو سمجھ سکتے ہیں کہ درختوں کو بالکل بھی بنا اجازت لیے نہیں کاٹنا چاہیے۔ اس کے بعد جو آپ کے گھروں میں درخت ہیں، رات کے بعد، شام کے بعد ان پر جھولا نہیں باندھنا چاہیے، جھولا نہیں جھولنا چاہیے، کیونکہ مغرب کے بعد جنات آزاد ہو جاتے ہیں، اللہ کے حکم سے فجر تک آزاد ہی رہتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ جو جھولے ہوتے ہیں آفتیں، چڑیلیں ان کے اوپر جھولا جھولتے ہیں۔ پھر شام کے بعد جب بچے، لڑکیاں جھولا جھولتے ہیں تو ان پر پھر ان کا اثر ہو جاتا ہے۔ ان باتوں کو ضرور مد نظر رکھا کریں۔ یہ تھی نانا جی کی ایک کہانی، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگ اپنا فیڈ بیک دیا کریں، آپ لوگ بھی اپنے گرینڈ پیرنٹس کی، اپنے پیرنٹس کی سٹوریز میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی roshin57@gmail.com پر، اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ پرسوں پھر ملاقات ہوگی نانا جی کی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھا کریں۔ گرمیاں بہت شدید عروج پر جا رہی ہیں، مئی، جون، جولائی کی گرمیاں مشہور ہیں، اور ان میں میرے چینل کی خوفناک کہانیوں کو انجوائے کریں، گھر میں رہیں،
میرے تینوں چینلز کی سٹوریز کو سنتے رہیں اور غیر ضروری گھروں سے باہر نہ نکلیں. اپنے بزرگوں کا، بچوں کا، سب کا خیال رکھیں. چھتوں پر دانہ پانی رکھیں. کوئی آپ کے گھر میں کوئی مہمان یا باہر گلی میں کوئی جیسے رائڈر اکثر آ جاتے ہیں، کوئی پارسل دینے، کوئی سبزی، کوئی دودھ والے، ان کو بھی ٹھنڈا پانی پلایا کریں. یہ صدقہ جاریہ بھی ہے اور ثواب بھی ہے. تو میری ان باتوں کو ضرور یاد رکھا کریں. اپنی ڈھیروں دعاؤں میں مجھے، میری فیملی، میرے پورے پاکستان کو یاد رکھیے گا. جہاں رہیں خوش رہیں. تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.